नाजरीन, हम प्रोग्राम का दोबारा आगाज करते हैं। शाह जी ये बताएं मुझे कि ये जिस दिन इस घर पे कब्जा हुआ है, ताले तोड़े गए हैं और सुना है कि बंदूकों और गनों के साथ लोग यहाँ पर आए हैं, तो वो कौन लोग थे और आपने क्या वो सारा मंजर अपनी आंखों से देखा है? बात ये है, हफ्ते के दिन 21 तारीख को हफ्ते के दिन कोई 4 साढ़े 4 बजे मैं अंदर था घर में कि बाहर से गोलियां चलने की आवाज़ आई और शोर मचाने की और ताले तोड़ने की आवाज़ आई। मेरे बच्चों ने बाहर झांका और उन्होंने कहा कि कुछ लोग आ गए हैं और वो गोलियां चला रहे हैं। और मैं बाहर निकला, हाफिज़ सुलेमान के दोनों बेटे, वो उनके हाथों में गने थी और वो हवाई फायरिंग कर रहे थे और उन्होंने बढ़ के मुझे गालियाँ दी और धक्के मारे। और उसके बाद उन्होंने हम पीछे हटाए और ताले तोड़ के कब्जा किया ये। और उसके बाद मुसलसल जब से ये बंदूक वाले बैठे हुए और फायरिंग हो रही है और नहीं, आप क्या समझते हैं कि आपके घर को और मैंने जब पूछा उनसे, मैंने हाफिज़ सुलेमान बट के बेटों से पूछा कि बेटा तुम यहाँ कैसे आए हो, किसने तुम्हें भेजा? तो उन्होंने कहा हम अमीर जमात के हुक्म से आए। क्या सैयदी का घर उनके मुरीदों, उनके कारकुनों का घर नहीं है? क्या सैयदी की औलाद से प्यार करना एक इबादत नहीं है? आपने कभी उन लोगों ने कभी सोचा इस बात को, या आप पे कभी सर पे हाथ रखा है इन लोगों ने? नहीं जनाब, हमारे तो वो खून के प्यासे हैं। हमारे जब पिछली दफ़ा काजी ने ये गुंडे भेजे थे, उस वक्त भी मुनव्वर सेक्रेटरी जनरल था, ये सेक्रेटरी जनरल था। जब आया था एहसानुल्लाह वकास ने यहाँ फायरिंग की और गालियाँ दी और सब कुछ किया। ये उस वक्त भी इस सब के पीछे मुनव्वर था और उस वक्त इन्होंने गोलियाँ चलाई थी और सब कुछ किया था और यही कहा था कि हम छोड़ेंगे नहीं। तो उस वक्त से ये खून के हमारे प्यासे हैं। शाह जी, क्या इस पे इस पूरे घर पे वो कब्जा करना चाह रहे हैं? जी मुझे लगता है बस वो मुझे उठा के फेंकना चाहते हैं, बस और कुछ भी नहीं। अब मुझे घर पे फेंक के और ये पूरे घर कब्जा करना चाहते हैं। अब ये कहा जा रहा है कि आपके 6 बहन भाई जो हैं वो सैयद मुनव्वर हसन साहब से जाके मिले हैं और उन्होंने कहा है कि जी हमारे साथ इंसाफ किया जाए। तो अब क्या इंसाफ अदालतों में केस 30 साल से होने के बावजूद, जो विरासत का केस है, तो उसके फैसले जो हैं अमीर जमात करने लगे? नहीं जनाब, वो इंसाफ ये है कि 100 गुंडे लेके मुनव्वर आके चढ़ जाए मेरे घर पर। इंसाफ तो ये है कि आप कहें कि भाई दोनों फरीकों को हम बिठाते हैं, हम एक टीम बना देते हैं मुअज़्ज़ज़ लोगों की जो आपके वालिद के मुखलिस हैं और इज्जत करते हैं, हम उनकी टीम बना देते हैं। आप अभी अपने सामने रख दें, वो भी रख दें, वो इसमें से लाइन खींच के हिस्से अलग अलग कर देते हैं। अमीर जमात से कभी मुतालबा किया कि यार ये इस तरीके से कोई कमेटी बनाई जाए या एक मुतफ़िक़ा, यानी कि बुजुर्गों को किससे अपील करूं कमेटी बनाने की? मुनव्वर से, जिसने गुंडे चढ़ा के मेरे घर पे भेज दिए, या काजी से जिसने पिछली दफ़ा गुंडे भेजे थे सारे, मेरे पर फायरिंग करवाई थी उसने। अच्छा, आपके इस मुकदमे का फैसला क्यों नहीं हुआ विरासत के? जी ये इन अदालतों से इंसाफ हासिल करने के लिए 3 चीज़ें चाहिए होती हैं: उम्र नूह, सब्र अय्यूब और कानून का ख़जाना। 22 साल 23 साल हो गए हैं और अभी प्रिलिमिनरी डिग्री पास नहीं हुई। ये तो हमारी इब्तिदाई केस अभी वहीं के वहीं खड़ा हुआ है, जबकि विरासत भी तय है, जिसकी प्रॉपर्टी ये भी तय है कि ये हमारे वालिद की प्रॉपर्टी, जो वारिस हैं वो भी तय है। कोई लंबी चौड़ी प्रॉपर्टी नहीं है, सिर्फ उसका फैसला। अगर आप अच्छा, वो लाइब्रेरी जिसे जो अदालत ने सील करवाई थी, ख्वाजा हारिस जो एडवोकेट जनरल पंजाब है, वो उसके रिसीवर हैं, उसका ताला तोड़ के इन्होंने कब्जा कर लिया जमीयत वालों ने। पहले वो जब पूरी लाइब्रेरी उठा के ले गए थे, अब जो फर्नीचर है उस पर भी कब्जा कर लिया। और कोई याद है ना फरियाद है ना सुनवाई है। जब थाने जाओ तो वो कहते हैं जनाब ISI और फौज ने हमें मना कर रखा है कि जमीयत और जमात के खिलाफ कोई केस रजिस्टर नहीं। क्यों? आखिर क्यों? और जी आप फौज से ISI से करवा दें फ़ोन, फिर हम कर लेंगे, या आप हाई कोर्ट चले जाएं। आप बताइए जनाब, जमीयत और जमात के खिलाफ, ये उनके पेरोल पे है ना, उनके लिए काम करते हैं ISI के लिए। ये सब, ये मुनव्वर भी पहले NSF में था, वहाँ से CIA ने इसे जमीयत में NSF किसे कहते हैं? नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन। नहीं, सईद साहब वहाँ पे थे पहले? जी वहाँ थे, दाढ़ी इनकी नहीं थी और ये गिटार बजाया करते थे ये। और उसके बाद फिर ISI वो CIA ने नहीं यहाँ पोस्ट कर दिया जमीयत में। नहीं, क्या मामला जमात इस्लामी से? जी CIA भेज देती है ना। तो आपको याद होगा कि जब मियाँ साहब अभी अमीर जमात थे तो उसने पीर पगाराना बयान दिया था कि अगला अमीर जो है काजी हुसैन अहमद होगा। अच्छा शाह जी, अब ये देखें, आपके लिए मामला जो है बड़ा गंभीर है, आप परेशान हैं कि आपके दरवाजे पे गनों वाले बैठे हैं, फायरिंग हो रही है। देखिए ना, आपको रात की नींद है और मुझे खतरा है कि किसी वक्त भी ये मुझे या मेरे बच्चों को मारेंगे। मैं पूरे पाकिस्तान को गवाह बना के ये बात कह देना चाहता हूँ। मैं अपने बच्चों से भी कहा कि मुझे कुछ हुआ मुनव्वर के खिलाफ FIR कटवाना, और मेरे बच्चों को कुछ हुआ मैं मुनव्वर के खिलाफ FIR कटवाऊंगा, छोड़ूंगा नहीं। मैं किसी जमात में किसी आदमी को नहीं जानता हूँ, मैं किसी लियाकत बलोच
ادھر دبوچ ادھر دبوچ کو نہیں جانتا، میں صرف منور کو جانتا ہوں، منور کے خلاف کٹواؤں گا۔ میں بتا دیتا ہوں پورے پاکستان کو گواہ بنا کے یہ کہتا ہوں، اپنے والد کے ہمدردوں اور مخلصوں سے یہ علم میں یہ بات لانا چاہتا ہوں۔ نہیں دیکھیں شاہ جی، اب یہ بات تو آپ کہہ رہے ہیں، جی ہاں، لوگ سن رہے ہیں، جی ہاں، لیکن دیکھیں اس ملک میں کوئی حکمرانی بھی ہے، کچھ یعنی کہ اندھے کچھ حکمران بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ دیکھیں چیف جسٹس صاحب پاکستان بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا مقدمہ 30 سال سے پڑا ہوا ہے اور وہ اس کی کوئی مومنٹ نظر نہیں آ رہی، تو آپ نے چیف جسٹس کو کون سے دیکھیے نا، جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اعجاز صاحب، وہ جناب جمعیت میں سول لائنز میں وہ جمعیت کے ہراول دستے میں تھے، وہ سب سے بڑی گنڈا گردی کی بدماشی میں سب سے آگے ہوا کرتے تھے، وہ اب جناب چیف جسٹس بنے ہوئے ہیں جناب، ان کے پاس جاؤں جماعت کے خلاف، ان سے اپیل کروں، کس سے کہوں جا کے، مجھے بتائیے آپ۔ اور وہ یہ وہی ہیں جب انہوں نے حلف اٹھانے سے انکار کیا تھا، قاضی صاحب انہیں سینٹ میں لے کے جا رہے تھے، تو وہ تو چاروں طرف تو ایسے لوگ بیٹھے ہوئے، کس سے اپیل کروں، کس سے کہوں، مجھے بتا۔ اگر آپ کے اس گھر کو کوئی نقصان ہوتا ہے تو جماعت اسلامی کی قیادت میں وہ کون لوگ ہوں گے جن کے اوپر ایف آئی آر کٹوانے کی؟ میں کسی کو نہیں جانتا، میں صرف منور کو جانتا ہوں، اس عزازیل کی اولاد کو اس کو جانتا ہوں، اور کسی کو نہیں، کسی کا میں نام نہیں لوں گا، میں صرف منور کو ذمہ دار سمجھتا ہوں۔ نہیں، آپ کل تو کہہ رہے تھے کہ حافظ سلیمان بٹ کے دونوں بیٹے، اچھا میں حافظ سلیمان بٹ کے دونوں بیٹوں نے فائرنگ کی، اور انہوں نے مجھے کہا کہ جی میں امیر جماعت کے حکم سے آئے ہیں ہم، اور یہ وہی حافظ سلیمان بٹ ہے جو اس کا ایس پی کیا نام تھا، خواجہ طفیل کا بیٹا، جو خواجہ طفیل کون تھا؟ خواجہ طفیل اسپیشل برانچ کا آدمی تھا جس کی ڈیوٹی ہمارے والد پر لگی ہوئی تھی، جو ہمارے والد کی جاسوسی کرتا تھا، پھر اس نے اپنے بیٹے کو جمعیت میں داخل کیا اور جماعت میں داخل کیا، اب اس کے بیٹے جو ہیں وہ جمعیت و جماعت میں اسپیشل برانچ کے لیے کام کرتے ہیں، یہ تیسری نسل سے اسپیشل برانچ کے لیے کام ہو رہا ہے۔ اچھا شاہ جی یہ مجھے بتائیں، اور آپ یہ بھی آپ بتا دوں آپ کو، خواجہ طفیل کا جس گھر میں رہتا تھا وہ ایک بیوہ عورت کا مکان تھا، اس نے اس پر قبضہ کیا تھا، اور وہ بیچاری ساری دنیا میں روتی پھرتی تھی، اور اس نے اس پر قبضہ کیا، پھر اس کی بہنوں سے، یہ حافظ سلیمان بٹ کی پھپھیوں سے اور اس کے باپ کا لڑائی جھگڑا تھا، وہ ساری دنیا کو معلوم ہے، آج یہ ہمیں ہی باتیں کرتے ہیں یہ۔ اچھا شاہ جی دیکھیں یہ تو اب حالات اس حد تک جا چکے ہیں کہ ہم باہر دیکھ رہے ہیں جو کچھ، یعنی کہ آپ کے دوستوں کا، آپ کے خیر خواہ جتنے ہیں، ان کا آنا جانا بھی ایک قسم کا بند، نہیں ان کے لیے مشکل ہے، مشکل ہو چکا ہے، لیکن یہ کب تک آپ اس کو برداشت کریں گے؟ اس کے بعد آپ بھائی بہن جو ہیں وہ کیا کرنا چاہیں گے؟ کوئی ایسا احتجاج یا ایسا کوئی سلسلہ، ہم تو ایسی بات سامنے لانا اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ بھائی اس سلسلے میں ہمارے والد کے دوست بھائی خواہ خیر خواہ جو ہیں وہ آ کے بیچ میں پڑھ کے اور اس معاملے کو شرن تقسیم کر دیں، اس میں پرابلم کیا ہے؟ ہاں ذاتی پراپرٹی ہے، ذاتی پراپرٹی ان کی ٹوٹل وراثت کو شرن تقسیم کر دیں۔ جماعت اسلامی کی پراپرٹی جماعت اسلامی کو تعلق نہیں، اسے جماعت اسلامی کو باہر نکالیں، اس سے پہلے کہ اسے لازم ہے اس سے پہلے کہ جماعت اسلامی اس سے باہر نکلے، اور اس کے بعد خیر خواہ بیٹھیں، وہ ایک کمیٹی بنائیں، اس پہ دونوں طرف سے ایگری کرائیں اور ہم اسے تقسیم کریں۔ جماعت اسلامی کے انتہائی معزز، لیکن اس میں جماعت اسلامی کا کوئی آدمی ہم نہیں چاہتے۔ پروفیسر خورشید صاحب ہیں، ان کی رہنمائی میں اگر کوئی آپ لوگوں نے بات کی ہو اب تک، یا کوئی ان کا سلسلہ آپ سے ہوا؟ جی میں ایک بات بتاؤں، پروفیسر خورشید صاحب کے بھائی جو ہیں بریگیڈیئر ایڈمرل ضمیر صاحب، انہوں نے آ کے پروفیسر خورشید کے متعلق جو کچھ باتیں بتائی تھیں ہمارے والد کو کہ جناب یہ ساری پراپرٹی پہ انہوں نے قبضہ کر لیا یہ کر، اور وہ کچھ انہوں نے سنایا تھا کہ خدا کی پناہ اللہ کی مغفرت، یعنی کن کی پراپرٹی میں قبضہ کر لیا؟ ان کے جو آبائی جائیداد تھی ان کی ساری خورشید صاحب نے قبضہ، ایڈمرل ضمیر نے ہمارے والد کو سنائی تھی ساری آ کے، اور کہا تھا کہ خدا کے لیے اس میں آپ پیچھے پڑیے اور اس سے خورشید سے ہمیں نجات دلائی ہے۔ شاہ جی اگر واقعی اور آپ ایک بات ایسی بات آج تک سنی، اور آپ کو تعجب ہوگا ان کی دشمنی کیا ہے ہمارے والد سے، یہ منور اور یہ خورشید یہ دونوں مولانا کے داماد بننے چلے تھے، اور مولانا بڑی حقارت اور نفرت سے اسے نہ کیا تھا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی میرے یہاں پیغام بھیجنے کی۔ اب کیا ہوگا؟ آپ کو میں نے دکھایا وہ ہماری بہن کا خط، میں نے وہ پڑھ لیا ہے، لیکن اس کے باوجود اگر آپ سب بہن بھائی آپ کو کوئی اکٹھا کر کے بٹھاتا ہے، جی ہم بالکل تیار ہیں، بالکل تیار ہیں، سب بہن بھائی تیار ہیں، سب تیار ہیں، لیکن یہ جو منور صاحب نے امیر جماعت اسلامی جو ہیں انہوں نے کہا کہ 6 لوگ ہمارے ساتھ ہیں، 6 لوگ آپ ان کی، آپ ایسا کیجئے، آپ کمیشن بنوا لیجئے، جو آپ وراثت تقسیم کروا لیجئے، جو اپنا حصہ منور صاحب کو دینا چاہے دے دے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، ہمیں کوئی اطراض نہیں۔ اگر کوئی شخص اپنا حصہ جماعت کو، شاہ جی آپ نے یہ ٹرسٹی کے بات یہ جمعیت کا نام ہے جی جو ٹرسٹ بالکل نہیں، آپ انکاری ہیں؟ نہ احمد فاروق صاحب اس میں ہے، نہ حسین فاروق صاحب اس میں ہے، نہ میں، کوئی نہیں۔ جب دیکھیں یہ قانونی حیثیت تو یہ بنتی ہے کہ جب اس پراپرٹی کے جو وارثان میں ایک وارث بھی اس میں شامل نہیں، اگر اعتراض کرتا ہے تو بھی ٹرسٹ نہیں بن سکتا، ٹرسٹ نہیں بن سکتا۔ اچھا ٹرسٹ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کی ملکیت ہو، آپ کی ہو،
جب ابھی وہ وراثت تقسیم ہی نہیں ہوئی، ابھی آپ کو تو پتہ ہی نہیں، شہید- آپ کو ابھی تو پتہ ہی نہیں کہ شہید کے کون نام سی پر اینٹ کس کے نام جانی ہے، اس میں ٹرسٹ کیسے بن سکتا ہے؟ تو اس چیز کو یہ دیکھیں یہ آئینی اور قانونی حیثیت رکھتا ہے کہ آپ نے اس کو چیلنج کیا اب تک؟ جی سب جگہ چیلنج کیا ہوا ہے، سب جگہ چیلنج کیا ہوا ہے۔